مما مما ہماری مسجد آ گئی ہے اور میں ابھی مسجد میں جانے لگا ہوں، اور میں یہاں آج قاضی صاحب نے بولا تھا کہ میں آپ کو نماز کی دعا یاد کرواؤں گا، تو مما میرے لیے دعا کرنا کہ میں اچھے سے یہ نماز کا سبق اور نماز کی دعا یاد کر سکوں۔ مما پھر چھٹی کے ٹائم آپ آ جانا، میں اکیلے نہیں آ سکوں گا مما۔ ٹھیک ہے میرے بچے، میں آ جاؤں گی چھٹی کے ٹائم آپ کو لینے کے لیے، لیکن بیٹا ایک کام یاد کرنا، اچھے سے سبق یاد کرنا، اور مسجد میں کوئی شرارت نہیں کرنی ہے، اچھے سے سبق یاد کرنا ہے، اور جب قاری صاحب آپ کو نماز کی دعا یاد کروائیں تو اسے اچھے سے یاد کر کے واپس آ کے پھر مجھے سنانا ہے تاکہ آپ کو اچھے سے سبق یاد ہو جائے۔ اور اپنا خیال رکھنا، اور مسجد میں بالکل بھی شرارت نہیں کرنی ہے، مجھے کسی قسم کی کوئی شرارت کی خبر نہ ملے، اور میں واپس آؤں گی تجھے لینے کے لیے انشاءاللہ۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اچھا احمد بچے، آج ہم نماز کی دعا یاد کریں گے۔ جس طرح میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اسی طرح آپ نے بھی نماز کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے۔ اور دعا میں کیا پڑھنا ہے؟ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔